تو تمام اعضاء سے گزارش ہے توجہ کے ساتھ اس سیدہ مبارک کو سماعت کیجیے اور پہلے درود پاک کا خزانہ سب مل کر پڑھتے ہیں. بشوئن دہن زمش کو گلا ہنوز نام تو گفتن کما پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. جو گھیرا ہے تو درود پڑھو, جو حاضری کی تمنا ہے تو درود پڑھو, نبی پہ چاند ستارے درود پڑھتے ہیں, ملک بھی سارے کے سارے درود پڑھتے ہیں. جہاں تو کیا ہے خدا بھی ہے نعت خوان کا, خدا کے سارے نظارے درود پڑھتے ہیں. بلند آواز سے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ سقان الحب سقان الحب کیسا دل وصالی شرب تم فضل دم من بعد سکری شرب تم فضل دم من بعد سکری ولا نل تم علو واتصالی سقان الحب کیسا دل وصالی سقان الحب کیسا دل وصالی مقام کم العلا جمع ولیکن مقام کم العلا جمع ولیکن مقامی فوقکم ما زال علی سقان الحب کیسا دل وصالی سقان الحب کیسا دل وصالی انا فی حضرت التقریب وحدی انا فی حضرت التقریب وحدی یصرفنی وحسبی ذو الجلال سقان الحب کیسا دل وصالی سقان الحب کیسا دل انا البادی واشہب کل شیخ انا البادی واشہب کل شیخ ومن ذات الرجال اعطی مثالی سقان الحب کیسا دل وصالی سقان الحب کیسا دل وصالی کسانی قلعتن بطراز عزم کسانی قلعتن بطراز عزم
وتوجني بتيجان الكمال سقاني الحب كاسة الوصال سقاني الحب كاسة الوصال وأطلعني على سر قديم وأطلعني على سر قديم وقلدني وأعطاني سؤالي سقاني الحب كأسة الوصال سقاني الحب كأسة الوصال وولاني على الأقطاب جمعا وولاني على الأقطاب جمعا فحكمي نافذ في كل حال سقاني الحب كأسة الوصال سقاني الحب كأسة الوصال فلو ألقيت سري في البحار فلو ألقيت سري في بحار لصار في الزوال سقاني الحب كأسة الوصال سقاني الحب كأسة الوصال ولو ألقيت سري في جبال ولو ألقيت سري في جبال لدركت واختفت بين الرمال سقاني الحب كأسة الوصال سقاني الحب كأسة الوصال ولو ألقيت سري فوق نار ولو ألقيت سري فوق نار لخمدت وانطفت من سر حالي سقاني الحب كأسة الوصال سقاني الحب كأسة الوصال ولو ألقيت سري فوق ميت ولو ألقيت سري فوق ميت لقام بقدرة المولى تعالي سقاني الحب كأسة الوصال سقاني الحب كأسة الوصال وما منها شغور أو دهور وما منها شغور أو دهور تمر وتنقضي إلا أتالي سقاني الحب كأسة الوصال سقاني الحب كأسة الوصال وتخبرني بما يأتي ويجري وتخبرني بما يأتي ويجري وتعلمني فأقصر عن جدالي سقاني الحب كأسة الوصال سقاني الحب كأسة الوصال مريدي هم طب واشتح وغني مريدي هم طب واشتح وغني فعف عن ما تشاء فالاسم عالي سقاني الحب كأسة الوصال سقاني الحب كأسة الوصال مريدي لا تخف الله ربي مريدي لا تخف الله ربي أعطاني رفعة نلت المنالي سقاني الحب كأسة الوصال سقاني الحب كأسة الوصال طبولي في السماء والأرض دقت طبولي في السماء والأرض دقت وشاء السعادة قد بدالي سقاني الحب كأسة الوصال سقاني الحب كأسة الوصال بلاد الله
حكمي بلاد الله ملكي تحت حكمي ووقتي قبل قلبي قد صفالي سقان الحب كاسة الوصال سقان الحب كاسة الوصال نظرت إلى بلاد الله جمعا نظرت إلى بلاد الله جمعا كخردلة على حكم اتصالي سقان الحب كاسة الوصال سقان الحب كاسة الوصال درست العلم حتى صرت قطبا درست العلم حتى صرت قطبا ونلت السعد من مولى الموالي سقان الحب كاسة الوصال سقان الحب كاسة الوصال رجالي في حواجرهم صياما رجالي في حواجرهم صياما وفي ظلم الليالي كاللعالي سقان الحب كاسة الوصال سقان الحب كاسة الوصال وكل ولي له قدم وإني وكل ولي له قدم وإني على قدم النبي بدر الكمال على قدم النبي بدر الكمال سقان الحب كاسة الوصال سقان الحب كاسة الوصال نبي هاشمي مكي حجازي نبي هاشمي مكي حجازي هو جدي به نلت الموالي سقان الحب كاسة الوصال سقان الحب كاسة الوصال مريدي لا تخف واصل فإني مريدي لا تخف واصل فإني عزوم قاتل عند القتال عزوم قاتل عند القتال سقان الحب كاسة الوصال مريدي لا تخف باشر فإني مريدي لا تخف باشر فإني عزوم قاتل عند القتال عزوم قاتل عند القتال مريدي لا تخف باشر فإني عزوم قاتل عند القتال عزوم قاتل عند القتال سقان الحب كاسة الوصال سقان الحب كاسة الوصال أنا الجلي محي الدين اسمي سبحان الله كيف بلند آواز أنا الجلي محي الدين اسمي وأعلامي على رأس الجبال ولا أعلامي على رأس الجبال سقان الحب كاسة الوصال سقان الحب كاسة الوصال أنا الحسن والمخدع مقامي أنا الحسن والمخدع مقامي وأقدامي على عنق الرجال وأقدامي على عنق الرجال سقان الحب كاسة الوصال سقان الحب كاسة الوصال وعبد القادر المشهور اسمي اگر ہو
سکے تو یہ مل کر پڑھ لیں سارے تاکہ سب کی حاضر ہو جائے. وہ عبد القادر مشہور اسمی, وہ عبد القادر مشہور اسمی, وہ عبد القادر مشہور اسمی, وہ جد صاحب العین الکمالی, وہ جد صاحب العین الکمالی, وہ عبد القادر مشہور اسمی, وہ عبد القادر مشہور اسمی, وہ عبد القادر مشہور اسمی, وہ جد صاحب العین الکمالی, وہ جد صاحب العین الکمالی. سکان الحب کیسا فی الوصال, سکان الحب کیسا فی الوصال, فقلت لخمرتي نقبي ثمالي, فقلت لخمرتي نقبي ثمالي, سقان الحب كاسة البصار. سبحان اللہ سبحان اللہ. سامعین گرامی قدر بھی آپ کے سامنے قصیدہ غوثیہ پیش کرنے کا شرف پا رہے تھے جناب محترم المقام توفیق احمد توفیق. الحمدللہ ہماری خوشبختی ہے کہ آج ہم دربار غوثیہ آستانہ عالیہ قدوت الاولیاء شہزاد غوث الورا نور نظر غوث الثقلین شیخ المشائخ نجیب الطرفین حضور قبلہ عالم حضور پیر سیدنا طاہر علاء الدین القادری الگیلانی البغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزار نور پہ 32 سالانہ عرس مبارک کی تقریب سعید کے اندر حاضر ہے. ہماری خوشبختی ہے ہمارے مرشدان کریم جلوہ گر ہے شہزادہ غوث الورا جگر گوشہ قدوت الاولیاء بڑے بابا جان حضور قبلہ پیر السید الشریف محمود محی الدین القادری الگیلانی البغدادی دامت برکات القدسیہ شہزادہ غوث الورا جگر گوشہ قدوت الاولیاء مرشد کریم حضور بابا جان جناب حضور قبلہ پیر سید عبد القادر جمال الدین القادری الگیلانی البغدادی دامت برکات القدسیہ جلوہ فرما ہے. اور ہمارے مہمان مکرم انتہائی معتبر شخصیت جناب خرم نواز گنڈا پور جلوہ فرما ہے. میں بات کرتا ہوں بڑی خوبصورت اور قرآن کی آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى. کریم آقا نے لبے یوحا سے اعلان فرمایا ہے, اے حبیب رب نے فرمایا حبیب آپ اعلان فرما دیں میں تبلیغ دین پر تم سے کوئی اجرت طلب نہیں کرتا, فرمایا صرف یہ کہتا ہوں إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى کہ میری اہل بیت سے محبت کرو. میرے کریم آقا نے جس طرح اپنی محبت کا اعلان کیا لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الی من والدہ وولدہ والناس اجمعین, فرمایا کہ تم میں کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا جب تک اپنے والدین سے بڑھ کر اولاد سے بڑھ کر پوری کائنات سے بڑھ کر مجھ مصطفیٰ سے محبت نہ کرے. جس طرح اپنی محبت کا درس دیا اسی طرح کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے آل کی محبت کا درس دیا ہے. علامہ زمخشری نے بیان کر کیا تفسیر کشاف کے اندر آتا ہے, امام فخر الدین رازی بیان فرماتے ہیں, امام قرطبی بیان کرتے ہیں, بہت سے ائمہ تفسیر بیان فرماتے ہیں. کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, فرمایا من مات علی حب آل محمد مات شہیدا, فرمایا جو اہل بیت کی محبت میں مارا گیا رب اسے شہادت کا رتبہ عطا فرمائیں گے. ذرا دونوں ہاتھ اٹھا کے کہنا سبحان اللہ. اہل بیت کی محبت جس سینے میں ہے اور وہ سینہ آخری دم تک اسی محبت سے لبریز رہا, فرمایا من مات علی حب آل محمد مات شہیدا, رب کائنات اسے شہادت کا رتبہ عطا فرمائیں گے. پھر کریم آقا نے ایک اور خوشخبری عطا فرمائی, فرمایا من مات علی حب آل محمد مات مغفورا, فرمایا جو اہل بیت کی محبت میں مر گیا
اس کی روح کفتوں اسی سے پرواز کر گئی۔ فرمایا قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوگا، رب اس کے صغیرہ کبیرہ سارے گناہوں پر کلمہ عفو پھیر دے گا، اسی کی مغفرت کا اعلان فرما دے گا۔ پھر کریم آقا نے فرمایا محمد ماتا تائبہ، فرمایا جو اہل بیت کی محبت میں رہتا ہے نا، مرنے سے پہلے پہلے رب اسے توبہ کی توفیق بھی عطا فرما دے گا، توبہ کا دروازہ کھل جائے گا۔ اور محترم خرمات گنڈا پر سر صاحب دیکھیے گا، حدیث دیکھیے میرے آقا کا فرمان، کریم آقا نے فرمایا ایمان، فرمایا جو اہل بیت کی محبت میں مارا گیا وہ کامل ایمان کے ساتھ دنیا سے جائے گا۔ پھر کریم آقا نے فرمایا محمد بشرہ ملک الموت بالجنہ ثم منکر و نکیر، فرمایا جب اسے موت آئے گی ملک الموت آئے گا اور ملک الموت اسے آ کے کہے گا اے اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہونے والے میں تجھے جنت کی بشارت دیتا ہوں، منکر نکیر قبر میں بشارت دیں گے۔ پھر کریم آقا نے فرمایا ومن ماتا یصف الى الجنہ کما تصف العروس الى بیتھا، فرمایا جو اہل بیت کی محبت میں مارا گیا وہ جناب جنت میں ایسے جائے گا جیسے دلہن دلہا کے گھر جاتی ہے، اسے سجایا جائے گا جو اہل بیت کی محبت میں مارا گیا۔ پھر آپ دیکھیں کریم آقا کا فرمان، سونے آقا نے فرمایا محمد، فرمایا فتی الہو فی قبر ہی بابان الى الجنہ، فرمایا جو اہل بیت کی محبت میں مارا جاتا ہے قبر میں جائے گا تو جنت کے دو دروازے کھول دیے جائیں گے۔ اور بہت سی اور باتیں بھی ہیں، اور آخری بات یہ ہے کریم آقا نے فرمایا، یہ تو کہا نا اللہ ومن ماتا حبی علی محمد، اور اگلا جملہ دیکھیے گا فرمایا اللہ ومن ماتا بغضی علی محمد، جو بغضی علی محمد میں مارا گیا نا جس کے سینے میں بغض تھا، فرمایا قیامت کے دن آئے گا تو دونوں آنکھوں کے درمیان لکھا ہوگا، ہر بندہ پڑھ لے گا، لکھا ہوگا یہ اللہ کی رحمت سے دور ہے۔ اور یہ جملہ سنیے، فرمایا اللہ ومن ماتا بغضی علی محمد ماتا کافرا، فرمایا جو بغضی آل محمد میں مارا گیا وہ کافر مرا۔ رب کائنات ہمیں اہل بیت کی محبت میں رکھے، اسی غلامی میں رکھے، اسی غلامی میں موت عطا کرے، ادھر سے روح نکلے ادھر غوث پاک کا کرم ہو جائے۔ میں انتہائی محبت کے ساتھ عالمی شہرت یافتہ ثنا خان مصطفیٰ دنیا نعت کے نشیر تابا جناب محترم الحاج محمد افضل نوشاہی صاحب سے گزارش کروں گا، اور ان سے قبل میں گزارش کروں گا انتہائی مکرم و محترم، اور انہیں یہ شرف حاصل ہے الحمدللہ ہماری ہر محفل میں ہوتے ہیں، درباری ثنا خوان ہونے کا انہیں شرف حاصل ہے، بابا غلام محمد اور ان کی ہمنوا ان کی پارٹی تشریف لاتے ہیں اور بارگاہ رسالت کے اندر گلہائے عقیدت پیش کرتے ہیں۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ مشتاق آفتاب جمال محمد ما بندہ محمد آل محمد مارا چہ
ہس لا غلامی یہ مصطفیٰ غلام بلا لے محمد پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہ کے حضور میں اپنی نوکری پیش کر رہا ہوں. سماعت کرتے ہیں. کرم کا مخزن سخا کا مرکز, کرم کا مخزن سخا کا مرکز, کرم کا مخزن سخا مرکز, کرم کا مخزن سخا کا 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 مرکز, عطا سرا پا جلا بے سیدا, عطا سرا پا جلا بے سیدا, پلنے والے حسین
سبحان اللہ، یہ مخدومہ کائنات رسول اللہ کی پیاری بیٹی کا ذکر ہوا ہے۔ ایک مرتبہ دونوں ہاتھ کھڑے کر کے کہہ دیں سبحان اللہ۔ میں قادری ہوں شکر ہے رب قدیر کا، پکڑا ہے میں نے دامن پیران پیر کا، پکڑا ہے میں نے دامن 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 دامن
قادر انشاءاللہ ہم سارے قادری ہیں اوکے بلند آواز سے کہہ دے سبحان اللہ سبحان اللہ میں قادری ہوں میں قادری ہوں میں قادری ہوں طاہری ہوں میں قادری ہوں میں قادری ہوں شکر ہے رب قدیر کا پیر کا آستان ہے یہ کسی شان جی شان کا مرغابا مرغابا آستان ہے یہ کسی شان جی شان کا مرغابا مرغابا آستان ہے یہ کسی شان جی شان کا کس کے پیدان کا بھر گبا مر گبا گھر سادے میری چشمے ویران کا بھر گبا مر گبا چاند نکلا حسن کے شبستان کا بھر گبا مر گبا چاند نکلا حسن کے جبستان کا ہر گھابا مر گھابا چاند نکلا حسن کے جبستان کا ہر گھابا مر گھابا گھر پاسا دے میری چشمے ویران کا مر گھابا مر گھابا گھر پاسا دے میری چشمے نکلا حسن کے شبستان کا مر بابا مر بابا چاند نکلا حسن کے شبستان کا مر بابا مر بابا چاند نکلا حسن کے شبستان کا مر بابا مر بابا سر کی زینت کا ماما ہے عرفان کا مر بابا مر بابا
عرس ہے آج مغموم میں سبحان کا مرغابا مرغابا عرس ہے آج عرس ہے آج میرے طاہر کا مرحبا مرحبا عرس ہے آج قدوۃ الاولیاء کا سلامت رہے تا قیامت رہے شاہ چیلا کی چوکھٹ سلامت رہے تا قیامت رہے شاہ چیلا کی چوکھٹ سلامت رہے دونوں ہاتھ کھڑے کریں دونوں ہاتھ کھڑے کر کے چیلا کی چوکھٹ سلامت رہے تا قیامت رہے مرغابا مرغابا رنگ آنکھوں میں
تجھے احسان کا سارے کہہ دیو سبحان اللہ خدا کا خاص ایک احسان ہے یہ اولیاء